أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولما قضى موسى الأجل وسار بأهله آنس من جانب الطور نارا قال لأهلهم امكثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بخبر أو جذوة من النار لعلكم تصطلون. فلما أتاها نودي من شاطئ الوادي الأيمن في البقعة المباركة من الشجرة أن يا موسى إني أنا الله رب العالمين وأنا ألق عصاك. فلما رآها تهتز كأنها جان ولا مدبرا ولم يعقب يا موسى أقبل ولا تخف إنك من الآمنين. أسلك يدك في جيبك تخرج بيضاء من غير سوء واضمم يديك جناحك من الرهب فذلك برهانان من ربك إلى فرعون وملئه إنهم كانوا قوما فاسقين. جب پوری کر چکے موسى ومدت اور اپنے گھر والوں کو لے کر چلے تو کوہ طور کی طرف سے ایک آگ دیکھی. کہا اپنے گھر والوں کو ٹھہرو، میں نے آگ دیکھی ہے، شاید میں تمہارے پاس وہاں کی کچھ خبر لے آؤں یا آگ کا انگارہ لے آؤں تاکہ تم اس کے ذریعے سے سینکو. پھر جب پہنچا اس کے پاس آواز آئی کہ داہنے میدان کے کنارے سے برکت والے تختے میں ایک درخت سے کہ اے موسیٰ، میں اللہ ہوں، تمام جہانوں کا رب، اور ایک ڈال دو اپنی لاٹھی. پھر جب دیکھا اس کو پھنپھناتے ہوئے جیسے سانپ کی سٹک ہوتی ہے تو منہ پھیر کر الٹے بھاگ پڑے اور پیچھے مڑ کر بھی نہ دیکھا. اے موسیٰ، آگے آؤ اور ڈرو مت، تم کو کچھ خطرہ نہیں ہے. اپنا ہاتھ اپنے گریبان میں ڈال کر نکالو، وہ سفید ہو کر آئے گا بغیر کسی برائی کے، اور اپنے بازو اپنے سے ملا لو تو یہ دو سندیں ہیں تمہارے رب کی طرف سے، یعنی معجزے فرعون اور اس کے سرداروں کے پاس، کہ بے شک وہ لوگ بڑے نافرمان تھے. یہ وہی درخت تھا جو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے دیکھا جس پر آگ بھڑکتی ہوئی نظر آئی. شروع رکو سے یہاں تک کے پورے تفصیلی واقعات سورہ طٰہٰ میں گزر چکے ہیں. بازو کو پہلو سے ملا لو، سانپ وغیرہ کا ڈر جاتا رہے گا، شاید آگے کے لیے بھی خوف زائل کرنے کی ترکیب بتلائی، یعنی معجزہ عصا اور ید بیضہ بطور سند نبوت کے دیے گئے ہیں تاکہ فرعون اور اس کے قوم کے پاس جا کر تم اتمام حجت کر سکو. فلما قضا موسیٰ الاجل، گزشتہ کل تفسیر یہاں تک پہنچی تھی. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے حضرت شعیب سے معاہدہ فرمایا کہ میں دو مدتوں میں سے جو چاہوں مدت پوری کروں گا، یا تو 8 سال یا 10 سال، فلا عدوان علیہ، مجھ پر کوئی زیادتی نہیں ہوگی، اور ہم جو آپس میں عہد و پیمان کر رہے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ اس پر گواہ ہیں. اور گزشتہ کل بتلا دیا گیا تھا کہ حدیث شریف میں آتا ہے فرمان نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے 10 سال کی مدت پوری فرمائی تھی، جیسا کہ بخاری میں اس کی صراحت ہے، اور وجہ بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتلا دی کہ اللہ کے نبی جو وعدہ کرتا ہے وہ پورا کرتا ہے. پھر جب 10 سال کی مدت پوری ہو گئی اور حضرت شعیب نے اپنی بیٹی کا نکاح حضرت موسیٰ سے کر دیا تھا تو اپنے اہلیہ کو لے کر چل پڑے. سورہ طٰہٰ میں تفصیل گزر چکی ہے. رات کی تنہائی، راستہ بھول گئے،
گھٹا ٹوپ اندھیریوں، سردی نہایت سخت، اور ایسے حالت میں اہلیہ محترمہ حاملہ ہونے کی وجہ سے مفسرین نے لکھا کہ درد ذہن میں مبتلا ہو گئی، تو ان کو آنکھ کی ضرورت تھی اور راستہ بتلانے والا بھی کوئی تھا نہیں، تو پہاڑ کے کنارے سے یعنی کوہ طور ایک آگ محسوس کی، اپنے گھر والوں سے کہا کہ آپ یہاں پر رکیے، میں وہاں جا کر دیکھتا ہوں کہ اگر کوئی آدمی مل جاوے تو راستے کا آتا پتہ معلوم ہوگا، یا اگر آگ ہو تو ایک آدھ شعلہ اٹھا کر لاؤں جو تمہارے سیکنے کے لیے کام آئے۔ اسی کو فرمایا قال لأهل امكثوا إني آنست نارا، اپنے گھر والوں سے کہا کہ تم رکے رہو، میں نے ایک آگ دیکھی ہے، شاید میں وہاں سے کچھ خبر لے آؤں یا آگ کا ایک انگارہ لے آؤں تاکہ تم اس سے سینکو، لیکن اللہ تعالیٰ کو تو کچھ اور ہی منظور تھا۔ جب حضرت موسیٰ علیہ السلام اس آگ کے پاس پہنچے تو داہنی جانب کے کنارے سے ایک مبارک حصے میں سے درخت کے کنارے پر سے آواز آئی، مبارک درخت، یہ وہی درخت ہے جس پر آگ بھڑکتی ہوئی نظر آئی تھی، حالانکہ سر سبز و شاداب درخت پر آگ کا تصور بھی نہیں کیا جا سکتا، لیکن خلاف فطرت اللہ تعالیٰ نے یہ موسیٰ علیہ السلام کس لیے بتلایا کہ عجیب و غریب چیز، کوئی ایک اہم بات کا پیش خیمہ ہے۔ چنانچہ اس درخت پر سے جو آگ دیکھی تھی یہاں سے آواز آئی انی انا اللہ، وہ آگ نہیں تھی بلکہ اللہ تبارک تعالیٰ کے انوارات کی کچھ تجلیات تھی جو وہاں پر ظاہر ہوئی۔ ارشاد فرمایا کہ اے موسیٰ، میں ہی اللہ ہوں جو تمام جہانوں کا رب ہوں، اسی لیے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو کلیم اللہ کہا جاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ سے آپ کو ہم کلامی کا شرف حاصل ہوا۔ سولہویں پارے میں تفصیل گزر چکی ہے، وہاں اللہ تعالیٰ نے پوچھا تھا وما تلک بیمینک یا موسیٰ، موسیٰ آپ کے داہنے ہاتھ میں کیا ہے؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا عصایا اتوکل علیہ واہش بها علی غنمی ولی فیہا مآرب اخرى۔ یہاں پر بھی دیکھیے اللہ نے تو صرف پوچھا تھا کہ تمہارے ہاتھ میں کیا ہے، جواب دے دے کہ میری لاٹھی ہے تو مسئلہ ختم، لیکن اللہ سے ہم کلامی کا شرف حاصل ہوا تو اس موقع کو ضائع نہیں ہونے دیا اور فرمایا میرا عصا ہے، میں اس پر ٹیک لگاتا ہوں، بکریوں کے لیے پتا بھی جھاڑتا ہوں اور بھی دوسرے بہت سارے کاموں میں میں اس کو استعمال کرتا ہوں۔ اس سے معلوم ہوا کہ اللہ تعالیٰ سے ہم کلامی کا شرف جب آتا ہے، کسی کو موقع ملتا ہے تو اس کو ضائع نہیں کرتا۔ دنیوی اعتبار سے بھی آپ دیکھیے، کسی محبوب سے اگر کسی کو بات کرنے کا موقع مل جائے تو وہ غیر ضروری بات کو لمبا کرتا ہے، یہ تو فانی اور مجازی محبت ہے، اور اللہ تعالیٰ سے جو محبت واقعی اور دائمی ہے۔ ہمیں بھی اللہ نے موقع عطا فرمایا نماز کے ذریعے سے، حدیث میں آتا ہے المصلی یونازی ربہ، کہ نماز پڑھنے والا اپنے رب سے سرگوشی کرتا ہے، کانا پوسی کرتا ہے، بات چیت کرتا ہے، جب یہ تصور کے ساتھ قرآن پڑھے گا تو آپ دیکھیے کیا کیفیت حاصل ہوتی ہے، یہ چیز صحابہ کا بدرجہ اعظم حاصل تھی، اسی لیے تیروں پر تیر کھائے جا رہے ہیں لیکن پھر بھی نماز کو توڑنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے وہاں تفصیل سے جواب دیا، تو یہ معجزہ تھا جو اللہ تعالیٰ حضرت موسیٰ کو عطا فرمانا چاہ رہے تھے، ارشاد وانا القی عصاک، اپنی لاٹھی زمین پر ڈال دو۔ جیسے ڈالنا تو دیکھا کہ وہ پن پناتا ہوا ایک بہت بڑا اسدا بن گیا۔ بشری اعتبار سے حضرت موسیٰ علیہ السلام خوف کھا کر وہاں سے مڑ گئے، پلٹ کر بھی نہیں دیکھا۔ اللہ نے فرما اقبل ولا تخف، موسیٰ آگے بڑھو، ڈرو مت، انک من الآمنین، آپ کا کچھ خطرہ نہیں ہے، بے شک آپ امن پانے والوں میں سے ہوں گے۔ ایک معجزہ تو یہ دیا عصا کا کہ وہ زمین پر ڈالنے کے بعد لاٹھی بن جاتی اور پکڑنے کے بعد پھر عصا، اور دوسرا معجزہ یہ دیا کہ آپ اپنا ہاتھ اپنے گریبان میں داخل کر کے نکالو، وہ بہت چمکتا ہوا روشن نظر آئے گا اور یہ کوئی عیب اور بیماری نہیں ہوگی بلکہ اللہ کی طرف سے آپ کے لیے ایک سند اور دلیل ہے، تاکہ فرعون اور اس کے سرداروں کے پاس آپ جا کر ان معجزات کو بتلا کر اس کو اللہ کی وعدانیت کی دعوت دو۔ وزن میں لے کر جناح کا من الرعب، اور اپنے بازوؤں کو اپنے سینے سے ملا لو تاکہ جو ڈر اور خوف کی کیفیت ہے وہ ختم ہو جائے۔ یہ دو معجزے لے کر جو تمہارے رب کی طرف سے تمہارے لیے عطا اور نوازش ہیں، فرعون اور اس کے سرداروں کے پاس جاؤ، انم کانوا قوما فاسقین، بے شک وہ لوگ بڑے نافرمان قوم تھی۔
اب دیکھیے اللہ تعالیٰ نے معجزات اور نبوت سے سرفراز فرمایا اور اس کے بعد فرعون کے پاس جانے کا حکم ہو رہا ہے. وہی فرعون کی تفصیل آپ نے سنی جس نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے قتل کی پلاننگ کی تھی, اور ایک آدمی درباری کا آ کر اطلاع دینے سے جان بچانے کے لیے نکلے تھے. اللہ کا حکم ہے کہ آپ دوبارہ اس کے پاس تشریف لے جائیے اور اس کو دین کی دعوت دیجئے. معلوم ہوا کہ اللہ جو چاہتے ہیں کرتے ہیں, اور اسی سے یہ بات بھی واضح ہو گئی جیسا کسی شاعر نے کہا ہے, خدا کے دین کا موسیٰ سے پوچھیے احوال, خدا کے دین کا موسیٰ سے پوچھیے احوال. آگ لینے گئے تھے, پیغمبری مل گئی, پہاڑ کے اوپر سے آگ نظر آ رہی تھی, سیکھنے کے لیے لانا چاہتے تھے, اللہ نے بلا کر وہاں پر نبوت عطا فرمائی. کیونکہ قدم قدم پر حضرت موسیٰ علیہ السلام اللہ تعالیٰ سے دعا کر رہے تھے, مناجات اسی سے تھی. اس سے ہم کو سبق ملتا ہے کہ ظاہری شکلیں چاہے ہمارے موافق ہو یا نہ ہو, آدمی اللہ پر توکل کر کے اللہ تعالیٰ سے مانگتا ہے تو اللہ تعالیٰ یقیناً اس کی مدد و نصرت فرماتے ہیں. بے شک اللہ اپنے بندوں کے ساتھ بڑے شفیق اور مہربان ہیں. سبحان اللہ وبحمدہ, سبحانک اللہم وبحمدک, ونشهد ان لا اله الا انت نستغفرک ونتوب الیک.